بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین کیسے آپ؟ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ ٹھیک ہوں گے. تو اللہ کریم آپ کو ہمیشہ خوش رکھے. تو آج کی جو ویڈیو ہے یہ ٹوٹلی طور پر ڈیفرنٹ ہے, اور میں نے یہ سوچا کہ میں اپنے ناظرین کے اندر جو کچھ چھپی ہو, ان کے اندر جو صلاحیت ہے اللہ کریم نے اسے دی ہے, اس کو ضرور جو ہے وہ سامنے لے کے آئیں. وہ آج کا جو ٹاپک ہے وہ یہ ہے کہ کیا آپ بھی یوٹیوبر بن سکتے ہیں؟ تو جناب آپ بالکل بن سکتے ہیں. تو اس میں یقین جانیے کہ اس میں کون سی ایسی مشکل بات ہے؟ موبائل تو آپ کے پاس ویسے موجود ہے, اور آپ کے پاس موبائل بھی لازمی بات ہے. آپ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو آپ کے پاس موبائل بھی انڈرائڈ ہوگا, جس میں آپ ٹچ سسٹم ہوگا, ویڈیو ریکارڈ اس میں ہو سکتی ہوگی. آپ یوٹیوب بھی ویسے بھی دیکھتے ہیں, تو کیوں نہیں آپ جو ہے اپنی صلاحیت, اس میں کوئی ضروری نہیں ہے کہ کوئی زیادہ پڑھا لکھا ہونا چاہیے, اور آپ کو کوئی شک زیادہ اردو یا انگلش یا کوئی بھی لینگویج جو اس پہ آپ کو عبور ہو, یہ بھی ضروری کوئی نہیں ہے. تو آپ بے شک اگر پنجابی میں بات کرنا چاہتے ہیں, پنجابی آپ بولتے, تو آپ پنجابی میں بھی بات کر سکتے ہیں. اگر آپ ذمہ دار ہیں تو آپ پھر بھی یوٹیوبر بن سکتے ہیں. اگر آپ ایک مکینک ہیں پھر بھی آپ یوٹیوبر بن سکتے ہیں. آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو پھر بھی آپ یوٹیوبر بن سکتے ہیں. آپ کو پولیٹکس کے ساتھ اگر آپ کی انٹرسٹ ہے تو آپ یوٹیوبر بن سکتے ہیں. دین کے ساتھ, مذہب کے ساتھ اگر آپ کی لگاؤ ہے تو پھر بھی آپ یوٹیوبر بن سکتے ہیں. اچھی تلاوت اگر آپ جو ہو وہ کر سکتے ہیں تو آپ یوٹیوبر بن سکتے ہیں. اگر آپ اچھی نعت پڑھ لیتے ہیں تو آپ یوٹیوبر بن سکتے ہیں. آپ کی آواز اگر اچھی ہے, اچھا آپ سانگ جو ہے وہ اس کو کر سکتے ہیں, تو پھر بھی آپ یوٹیوبر بن سکتے ہیں. اس کے بعد آپ دیہاتی علاقے سے تعلق رکھتے ہیں, ذمہ دارہ کرتے ہیں, تو پھر بھی آپ یوٹیوبر بن سکتے ہیں. اس میں آپ گندم کاشت کرتے ہیں, آپ اس میں چاول کاشت کرتے ہیں, کماد کاشت کرتے ہیں, تو اس طرح کی مختلف ایکٹیویٹیز جو کہ ذمہ دارہ سے ریلیٹڈ ہے, تو پھر بھی آپ یوٹیوبر بن سکتے ہیں. ان کی ویڈیو بنا کے آپ اپلوڈ کر سکتے ہیں اور دنیا میں اپنا نام کما سکتے ہیں. اگر آپ مزدور ہیں تو پھر بھی آپ یوٹیوبر بن سکتے ہیں, کہ آپ کسی بھی, جب بھی آپ اپنے کام پہ جاتے ہیں, مختلف کنسٹرکشن میں آپ جاتے ہیں, وہاں پہ آپ کام کرتے ہیں, تو اس کی بھی آپ ویڈیو بنا سکتے ہیں. اگر آپ مستری ہیں, آپ وہاں پہ دوسرا عمارت کو تعمیر کر رہے ہیں, تو پھر بھی آپ یوٹیوبر بن سکتے ہیں. تو وہاں پہ آپ اپنی ویڈیو جو ہے, ڈیلی کے جو نقشے ہیں, جو بھی آپ کے ڈیلی کی جو ہے امپرومنٹ, اس میں آپ جو ہے وہ اس میں لازمی لے کے آئیں, اس کی ویڈیو بنا کے لے آئیں. اس کے بعد اگر آپ کو کوئی شوق ہے, اگر آپ سپورٹس مین ہیں, اگر آپ کو کرکٹ کا شوق ہے, آپ کو بیڈمنٹن کا شوق ہے, آپ کو والی بال کا شوق ہے, کوئی سپورٹس جو ہے جس کو آپ لائک کرتے ہیں وہ اگر آپ کرتے ہیں, تو آپ پھر بھی یوٹیوبر بن سکتے ہیں. کہ آپ اپنے جب بھی آپ گیم کریں, آپ کے دوست گیم کر رہے ہوں, تو اس کی آپ ویڈیو بنا کے اس میں اپلوڈ کریں, اپنی ویڈیو میں اٹریکشن پیدا کریں کہ لوگ زیادہ سے زیادہ جو دنیا جو ہے وہ آپ کو دیکھے. اور اس کے بعد اگر اس میں مزید جو ہے, اس میں میں یہاں پہ بات کرنا چاہوں گا, اگر آپ دکاندار ہیں, اگر آپ بزنس مین ہیں, تو اپنے ایکسپیرینس کو اس میں شیئر کریں. آپ سائیکل مکینک ہیں تو وہی آپ اس میں اپڈیٹ کریں. اور اس کے بعد آپ کو اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹیز نہیں ہے اور آپ بالکل فارغ ہیں, آپ نے کچھ ڈاگز رکھے ہوئے ہیں, کچھ شکاری کتے رکھے ہوئے ہیں, تو پھر بھی آپ یوٹیوبر بن سکتے ہیں. اس کے بھی کوئی نہیں ہے, کتوں کی بہت سی اقسام ہیں, آپ ان کے جو ہے جس کتے کی جو کوئی خصوصیت اس کے اندر موجود ہے, آپ اس کو جو ہے وہ اجاگر کریں. اور اس کے بعد اگر آپ اپنے مرغے رکھے ہوئے ہیں, اپنے تیتر رکھے ہوئے ہیں, کوئی بھی شوق اگر آپ کے ہیں, تو آپ یوٹیوبر بن سکتے ہیں. وہ اس لیے کہ آپ کی وہ جو جس شعبے میں بھی آپ ہیں, اس کی آپ ویڈیو جو ہے وہ اس کی بنائیں, اس کے شکار کی بنائیں, اور اس کے بعد دوسرا اس کے جو اس کی خوراک ہے, اس کی جو بیماریاں ہیں, اس پہ اگر آپ کو جو ہے وہ عبور حاصل ہے, تو اس پہ آپ بنائیں, تو آپ یوٹیوبر ہر صورت میں جو ہے وہ بن سکتے ہیں. اور اس میں اگر آپ کے پاس گھر کا کوئی فن ہے, یعنی کہ آپ کچن میں کام کر سکتے ہیں, یعنی کہ آپ کوکنگ کر سکتے ہیں, تو پھر بھی آپ یوٹیوبر بن سکتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ آپ اپنی فیلڈ میں اگر جو کچھ بھی, لازمی بات ہے ایک بندہ کچھ نہ کچھ تو کام کرتے ہی ہے, اگر آپ اپنی فیلڈ میں جو کچھ بھی آپ کام کر رہے ہیں, جس شعبے میں بھی کر رہے ہیں, تو آپ یوٹیوبر بن سکتے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے گی, اور میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ اپنی صلاحیتوں کو اور جو کچھ بھی اللہ کریم نے آپ کو دیا ہے, آپ یقیناً, میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو اللہ کریم نے بہت کچھ دیا ہے, اور کبھی اپنے اندر ایسا سی کمتری کا شکار نہ ہونے دیں. آپ بہت ساری خوبیوں کے مالک ہیں, اپنی ان خوبیوں کو کیمرے میں محفوظ کریں اور دنیا کو بتائیں کہ جو فائدہ مجھے حاصل ہوا, جو ایکسپیرینس میرے پاس ہے, یہ آپ بھی اس ایکسپیرینس سے جو ہے وہ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. تو کبھی بھی اپنے آپ کو, میں پھر کہہ رہا ہوں, کبھی کی کمتر جو ہے وہ نہ جو ہے محسوس کریں. آپ بہت سی خوبیوں کو
مالک ہیں۔ دعاؤں کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو بالکل ڈیفرنٹ موضوع پر تھی آپ کو یقیناً پسند آئی ہوگی، اسے اپنے دوست احباب میں شیئر کریں تاکہ ان کے اندر بھی ایک کانفیڈنس پیدا ہو، وہ بھی یوٹیوبر بنیں۔ دعاؤں کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔